السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. رخ کریں گے شیخوپورہ کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیروچی طاہر خان. شیخوپورہ میں بھی کرونا کا پھیلاؤ روز بروز بڑھتا جا رہا ہے. ضلع انتظامیہ کے مطابق رپورٹ ہونے والے مثبت کیسز کی تعداد 163 تک پہنچ چکی ہے, جبکہ کیسز بڑھنے کے باعث جشن بہارا کی تقریبات بھی منسوخ کر دی گئی ہیں. محکمہ تعلیم نے کرونا کیسز سامنے آنے والے 8 سرکاری اسکولوں کو سیل کر دیا. محکمہ ایجوکیشن کے ذرائع کے مطابق 15 اساتذہ اور 63 طلبہ کو کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے, جبکہ ڈی ایچ کیو ہسپتال میں کرونا کے 66 مریض زیر علاج ہیں اور 100 سے زائد کرونا مریض اپنے گھروں میں ہی کرنٹینیا. ضلع انتظامیہ کی جانب سے ان کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے.